ایک دوسری آیت کے بارے میں، وعدہ خلافی کرنا الیاذ باللہ، غیروں کے نزدیک تو یہ آج نام کے جو ہم مسلمان ہیں ہماری پہچان بن گئی کہ بھائی مسلمان کون ہوتا ہے، وعدہ خلافی کرتے ہیں، وہ پورا نہیں کرتے بات کو، جو وعدہ کرتے ہیں وعدہ خلافی کرتے ہیں، الیاذ باللہ۔ ایمان والے کی کیا پہچان ہے؟ اوہو، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ۔ اس آیت کا شان نزول کیا ہے؟ حضرت صہیب رومی رضی اللہ تعالیٰ ہجرت فرما رہے ہیں، مکہ والوں نے روکا، چھوڑا کیسے؟ کئی روایتیں ہیں، ایک روایت یہ ہے کہ انہوں نے مکہ والوں سے کہا کہ دیکھو اگر لڑائی کرو گے دو چار کو تو میں بھی لے کر جاؤں گا، خالی نہیں جاؤں گا، آخر میں چلا جاؤں گا، اور شہادت ہے مقصود و مراد مومن، وہ تو چاہیے مجھے اور کیا، لیکن تم بھی جاؤ گے اور تم فری میں جاؤ گے، تو تمہیں اس کے علاوہ کوئی اور طریقہ بتاؤں؟ انہوں نے کہا وہ کیا؟ کہا مکہ میں میرا ایک مال ہے وہ بتا دوں تمہیں، یہ بھی ایک روایت ہے۔ انہوں نے کہا بہت اچھا، ہمیں بتا دیں ہم واپس چلے جائیں گے۔ انہوں نے کہا کہ میرا مال فلاں جگہ دفن ہے، تم وہ نکال لو اور مجھے جانے دو۔ انہوں نے کہا بہت اچھا اور واپس چلے گئے۔ میرا آپ سے اس پر ایک سوال ہے، آج اگر کوئی مسلمان پھنس جائے اور وہ کسی کو کہے کہ یار مجھے چھوڑ دے، میرے 20 کروڑ روپے فلانی جگہ رکھے ہوئے ہیں اور مسجد کے محراب کے نیچے دفن ہیں، تم وہ جا کر کے نکال لو، آپ بتاؤ 1 کروڑ مسلمانوں اگر مسلمان یہ بات کہیں اس پر کوئی اعتماد کرے گا؟ آئے آئے، کیا پہچان بن گئی مسلمان کی، ہم رو رہے ہیں، پریشانیاں ہیں، میں اور آپ سب دیکھ رہے ہیں ملت کا حال کیا ہے، بہت لوگ پریشان ہیں آج، اور بڑی عجیب خاص طور سے جوان، مفتی صاحب کیا ہو گیا، خدا کی مدد کیوں نہیں آ رہی ہے، ہم بڑے پریشان ہیں۔ ارے مدد کے تو ہم نے تالے لگا رکھے ہیں، دروازے بند کر رکھے ہیں، ایک ایک ٹن کا اس پر تالا چڑھا رکھا ہے کہ مدد نہیں آنی چاہیے، آئے کیسے مدد؟ آئے آئے، سورہ نحل میں یہ مضمون بیان کرتے ہوئے کہ ایمان والے کی پہچان ہے وعدہ کرے تو وعدہ پورا کرے، وعدہ خلافی نہ کرے۔ اس مضمون کو بیان کرتے کرتے آگے فرمایا، اگر تم وعدہ کرو گے اور وعدہ خلافی کرو گے تو کیا ہوگا؟ فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدَ ثُبُوتِهَا، کچھ پاؤں جمتے جمتے پھسل جائیں گے، کچھ پاؤں جمتے جمتے پھسل جائیں گے۔ کیسے؟ کچھ لوگ ایمان کے بارے میں پڑھ رہے تھے، قرآن کا مطالعہ کر رہے تھے، حدیث کا مطالعہ کر رہے تھے، اور ان کے دل میں ایمان اتر رہا تھا، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پڑھ رہے تھے، ان کے دل میں ایمان اتر رہا تھا، لیکن جب تم نے ان کے ساتھ بد معاملہ کیا، جھوٹ بولا اور وعدہ خلافی کی، معاہدے کے اوپر تم نہیں اترے، فَتَزِلَّ قَدَمٌ بَعْدَ ثُبُوتِهَا، ان کے پاؤں جمتے جمتے پھسل جائیں گے۔ کیوں؟ وہ تو حضرت صہیب رضی اللہ عنہ کی سیرت پڑھ رہے تھے کہ جنہوں نے مکہ والوں کو کہا فلاں جگہ مال ہے، جاؤ جا کر کے مال نکال لو، کسی ایک نے پلٹ کر یہ بات نہیں کہی کہ اگر مال نہ ملا تو، یہ بات کیوں نہیں کہی؟ اس لیے کہ ان کو یہ شک تو ہو ہی نہیں سکتا تھا کہ ایمان والا کہے کہ میرا مال ہے اور وہ جھوٹ بول دے، یہ تو کوئی سوچ ہی نہیں سکتا تھا۔ دیکھو یہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات نہیں ہے، صحابی کی بات ہے، مگر کوئی ایسا سوچ ہی نہیں سکتا تھا کہ مومن بھی ایسا ہو سکتا ہے کہ وعدہ جھوٹ بول دے اور غلط بات کہہ دے، اس کے پاس مال ہی نہ ہو اور یوں ہی کہہ دے وہاں مال رکھا ہوا ہے، سب کے سب چھوڑ کے واپس چلے گئے، بہت اچھا ہم مال لے لیں گے تم کو چھوڑ دیں گے۔ ایمان والے کی یہ پہچان تھی، اور جو مومن وعدہ خلافی کرتا ہے، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اعلان فرمایا، لا ایمان لمن لا امانت له، اس کا کوئی ایمان نہیں جو امانت داری میں خیانت کرے، اور امانت داری میں خیانت الیاذ باللہ۔ اب ہم اپنے آپ کو تولیں، اگر ہمارے پاس کوئی امانت رکھے، شیطان کیسے کیسے حملے کرتا ہے ہمارے اوپر کہ موقع ہے جانے مت دو، اور مجموعی جو صورتحال ہے ایمان والوں کی، کیا کوئی بھروسہ کرتا ہے امانت رکھنے کے لیے؟ اس نبی کے امتی جن کے پاس کافروں نے امانتیں رکھی، اور پورے مکہ کے اندر کوئی ایک کافر ان کو نہیں ملا جس کے پاس امانتیں رکھ سکتے، اگر امانتیں رکھیں تو کس کے پاس رکھیں؟ ہمارے نبی حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس امانتیں، اور کسی کے پاس امانتیں
نہیں رکھی گئیں اور اس نبی کے امتی اس لیے مشہور ہو جائیں کہ امانت میں خیانت کرتے ہیں؟ الیعوذ باللہ. لا ایمان لمن لا عہد له, جو وعدہ خلافی کرے اس کے ایمان کا کوئی اعتبار نہیں. ہم تو کہتے ہیں ہم بڑے پکے مومن, اب صبح شام وعدہ خلافی کر رہے ہیں, صبح شام وعدہ خلافی کر رہے ہیں. اور وعدہ خلافی مذاق سے ہو تو تب بھی وعدہ خلافی, بلکہ اپنے بچوں کو بہلانے کے لیے ہو تو تب بھی وعدہ خلافی. ایک خاتون نے اپنے بچے کو بلایا, آ تمہیں کوئی چیز دوں گی, جیسے بولتے ہیں نا ہمارے, آؤ تمہیں کوئی چیز دوں گی. تو بچہ آ گیا, آپ نے فرمایا کیا دو گی اس کو؟ انہوں نے کہا میرے پاس کھجور ہے, اس کو کھجوریں دوں گی. آپ نے فرمایا اگر نہ ہوتی تمہارے پاس کھجور تو یہ بھی دھوکے اور جھوٹ میں شمار ہو جاتا. اب ہم کتنا اپنے بچوں کو دھوکہ دیتے ہیں, کتنا ان کو بہکاتے اور پھسلاتے ہیں. اس آیت میں دیکھو وعدہ خلافی کرنے کی سزا کیا ہے. فتزل قدم بعد ثبوتها, اگر تم وعدہ خلافی کرو گے کچھ پاؤں جمتے جمتے پھسل جائیں گے. اور جب کوئی ایمان والا ایمان کی طرف آ رہا تھا, تمہارے اخلاق کو دیکھ کر, تمہارے کردار کو دیکھ کر, تمہارے معاملات کو دیکھ کر وہ پیچھے ہٹ گیا. اس نے کہا بھائی دین بڑا اچھا ہے مگر یہاں کے لوگ اور ایمان والے کوئی ٹھیک لوگ مجھے نہیں لگے. نتیجہ کیا نکلے گا؟ فَتَذُوقُ السُّوءَ بِمَا صَدَدْتُمْ عَن سَبِيلِ اللَّهِ, بدترین عذاب کا مزہ چکھو گے اس لیے کہ تم نے اللہ کے بندوں کو اللہ کے دین سے روکا.